السلام علیکم دوستوں، سٹار گوٹس فارم میں آپ کا سواگت ہے۔ آج پھر ایک نیو ویڈیو کے ساتھ میں آپ کے سامنے حاضر ہوں۔ آج میں آپ کے لیے کچھ اسپیشل دو بکرے لے کے آیا ہوں جو حیدرآبادی کراس ہے پتیرا سے، تو بہت اچھے بکرے ہیں۔ دو بکرے وہ ہے اور تین ہمارے سوجت کے بچے تھے جو پرانے ایک لوٹ کے تھے، تو وہ تین بچے اور یہ دو بچے، یہ ٹوٹل پانچ بچے ہیں اور کافی اچھے بچے ہیں۔ تو انشاءاللہ پوری ویڈیو اینڈ تک کا دیکھیں، میں آپ کو ان کی پوری ڈیٹیل اور ساری چیزیں بتاتا ہوں۔ تو چلتے ہیں اور کنٹینیو دیکھتے ہیں۔ میں ابھی آپ کو یہ ایک بکرا دکھا رہا ہوں، یہ دیکھ لو، یہ کھسی ہے بکرا، ماشاءاللہ کوالٹی دیکھ سکتے ہیں۔ یہ حیدرآباد سے پتیرا کا کراس ہے، ہم نے جس سے لیا ہے اس کے پاس سے حیدرآبادی میل تھا اور پتیرا فیمیل تھی۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کا دانت چار دانت پہ ہے، یہ کھسی بکرا ہے، یہ چار دانت ہے، ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے، گلے کی جھالر، کان سب اچھا ہے۔ تو یہ پہلا بکرا ہو گیا۔ دوسرا ایک اور بکرا ہے، فل وائٹ میں ماربل سنگھ، ماربل خور، الحمدللہ سنگھ بھی سفید ہے، آئیز بھی وائڈ ہے، دیکھ سکتے ہیں وائڈ آئیز ہے جو حیدرآبادی کی ہوتی ہے۔ اور پتیرا کا سارے فیچرز لگ بھگ پتیرا کے ہیں اس کے اندر، اور جو اس کی آئیز ہے وہ وائٹ ہے۔ تو یہ بھی ایک اچھا بچہ ہے ماشاءاللہ، لیکن یہ کھسی ہے، تو یہ کھسی کی ایک جوڑی، امن اس کو لے کے آؤ، کھسی کی جوڑی ہے یہ دونوں، دیکھ سکتے ہیں آپ، ماشاءاللہ بکرے، یہ جوڑی ہے دونوں کھسی کی، اور دونوں نے چار چار دانت کر چکے ہیں۔ تو تھوڑی سی ہائٹ کم ہے، لگ بھگ پتیرا کی ہائٹ کم ہی آتی ہے، اور دونوں کھسی ہے، تو بناوٹ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، کوالٹی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ دو بکرے ہیں فور سیل، اگر کسی بھائی کو انٹرسٹ ہو تو وہ مجھے کال کر سکتا ہے۔ تو یہ دو بکرے ہو گئے۔ ابھی تین بکرے میرے پہلے کے ہیں، وہ جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں، جس میں آج یہ دونوں بکروں کو ہم لوگ تینوں بکروں کو نہلائے ہیں، تو نہلانے سے آپ خوبصورتی سمجھ میں آ جائے گی۔ یہ ادنت بچہ ہے سوجت کا، کوالٹی آپ کے سامنے ہے، ادنت ہے، سات سے آٹھ مہینے کا بچہ ہے، یہ بھی فور سیل ہے۔ بولا امن، اس کی جوڑی ہے، یہ دونوں انڈو بکرے ہیں، یہ فل وائٹ میں ہے جو دوسرا والا ہے، اس کے کھور بھی دیکھ سکتے ہیں آپ، پورے سفید کھور کا ہے، کھور سفید ہے، چمڑی ریڈ اسکن ہے، دونوں ماشاءاللہ بچے ہیں، یہ دونوں ادنت بچے ہیں سات سے آٹھ مہینے کے۔ تو اگر انٹرسٹڈ پرسن کوئی لینا چاہتا ہے تو وہ مجھے کال کر سکتا ہے۔ دونوں لگ بھگ 35 سے 40 کے جی لائٹ ویٹ ہوگا دونوں کا، تو یہ بھی دونوں اچھے بچے ہیں۔ یہ دو جوڑی ہو گئی، ایک جو حیدرآبادی پتیرا کی کراس پہ بچے وہ، اور یہ دو، ایک بچہ اور ہے میرے پاس، یہ دو دانت اس نے بھی کر چکا ہے، یہ بھی میں پہلے بتا چکا ہوں۔ تو یہ تین بچے تھے، یہ بھی بچہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ بہت اچھا بچہ ہے، پورا وائٹ ہے، خالی ہلکا براؤن اسپاٹ ہے اس کے کان کے پاس، اور کلر ولر بھی فل اچھی کوالٹی میں ہے۔ تو یہ ٹوٹل پانچ بچے فور سیل ہے ہمارے پاس، اگر کسی بھائی کو انٹرسٹ ہو لینے میں ان سب کو، تو اگر پوری پٹی بھی لینا چاہتا ہے تو وہ بہت اچھی چیز ہو جائے گی۔ بچے دیکھ سکتے ہیں آپ ماشاءاللہ کتنے اچھے ہیں، کوالٹی بچوں کی، جو براؤن شیڈ آیا ہے وہ بھی بہت اچھا شیڈ ہے ان کے اوپر۔ تو سیم انڈو جو منڈے ہیں وہ بھی سیم ایسے ہی ہے، ایک فل وائٹ ہے اور ایک براؤن پیچھے سے چہرے پہ، اور ان میں بھی وہی ہے سیم کنڈیشن، تو دونوں کی کوالٹی سیم ہے یہ بھی۔ تو یعنی ٹوٹل پانچ بچے ہیں، اگر کسی بھائی کو انٹرسٹ ہو لینے میں تو مجھے کانٹیکٹ کرے، اور انشاءاللہ میں کل پھر ایک اچھی، کچھ اور بکرے ہمارے فارم پہ آئے ہوئے ہیں تو ان کی بھی ویڈیو میں آپ کو کل انشاءاللہ لے کے آؤں گا، تو وہ بھی دیکھ لیں آپ کل اللہ نے چاہا تو۔ تو یہ ویڈیو میں کیا آپ کو سمجھ میں آتا ہے، کیسا آپ کو لینا ہے، وہ مجھے واٹس اپ کیجیے، اور ویڈیو اچھا لگا تو کمنٹس باکس پہ ضرور کچھ نہ کچھ لکھیں، انشاءاللہ میں جواب دوں گا۔ اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ باقی ویڈیو پورا دیکھنے کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔